बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, एंकर इमरान रियाज खान ने कहा था कि टक्कर के लोग मिले हैं आपको, ये लोग पहाड़ों से उतर कर नहीं आए। उस वक्त हमें ये जुमला अजीब सा लगता था। मेरे ख्याल में आज हमें वो लोग नजर आते हैं जो बिल्कुल उस माफिया के खिलाफ टक्कर ले रहे हैं, यानी उस जुमले की बिल्कुल अक्कासी कर रहे हैं कि ये लोग पहाड़ों से उतर कर नहीं आए, टक्कर के लोग हैं, यानी टक्कर देंगे। खान साहब ने रात मुलाकात की है चौधरी परवेज इलाही से। आपको ये पता है कि करारदाद एक मंजूर करवाई गई है पार्लियामेंट से। करारदाद क्या मंजूर करवाई गई है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है हम उसको नहीं मानते, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हम रिजेक्ट करते हैं। ये करारदाद कौमी असम्बली से मंजूर करवा ली गई है। खान साहब ने रात मुलाकात की है चौधरी परवेज इलाही से। उस मुलाकात के बाद फिर खान साहब ने यह कहा है कि हम इस खोज में हैं, हम इस तलाश में आए कि वो कौन लोग थे जिन्होंने इस करारदाद के ऊपर दस्तखत किए। वो कौन लोग थे जिन्होंने ये कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानते, हम उनके खिलाफ नाअहली का रेफरेंस दायर करेंगे। सही सी बात है, उनको नाअहली का रेफरेंस दायर करना चाहिए, उनका यह सियासी हक है। क्योंकि अगर वो नाअहली का रेफरेंस दायर करते हैं तो फिर भी अदालत फैसला करेगी ना, खान साहब तो फैसला नहीं करेंगे। तो खान साहब का यह सियासी हक है कि वो नाअहली का रेफरेंस दायर करें अगर वो ये सही समझते हैं, और होना भी चाहिए। अच्छा, मसला ये है कि इन लोगों ने करारदाद तो मंजूर करवा ली है, लेकिन बहुत सी फनकारियां की हैं और इनकी सारी फनकारियां जो हैं वो पकड़ी गई हैं। अब वो फनकारियां इनके अपने गले पड़ने वाली हैं। मैं पहले आपको एक ट्वीट दिखा देता हूं। मारिया मेमन साहबा हमारे एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ट्वीट किया है कि किन किन लोगों ने इस करारदाद के ऊपर दस्तखत किया है। सबसे पहले जनाब आप ट्वीट देख लें, वजीर आजम साहब ने दस्तखत इस करारदाद के ऊपर नहीं किए। चलो, इसका मतलब यह हुआ कि वजीर आजम यानी ये सही नहीं समझते थे इस फैसले को, इसी वजह से उन्होंने दस्तखत नहीं किए। वजीर कानून साहब जो हमेशा हमें ये बताते हैं कि 4-3 का फैसला था, ये था, वो था, सुप्रीम कोर्ट का फैसला हम नहीं मानते, उन्होंने इस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए। वजीर दाखिला साहब यानी राना सनाउल्लाह साहब जो बड़ी बड़ी बड़के मारते हैं, उन्होंने भी इस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए। वजीर खारजा जनाब बिलावल भुट्टो साहब ने भी इस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए, जो पार्लियामेंट में तकरीर करते हैं, जो चीफ जस्टिस के इख्तियारात महदूद करने के हवाले से बातें करते हैं, उन्होंने खुद इस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए। और इसके अलावा बाकी भाई जो सीनियर जो मरकजी क़यादत है पीडीएम की तमाम जमातों की, उन्होंने इस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए। मौलाना फजल रहमान की जमात के किसी एक रुकन ने भी इस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए। काफ लीग के किसी एक रुकन ने इसके ऊपर दस्तखत नहीं किए। एमक्यूएम के किसी एक रुकन ने इसके ऊपर दस्तखत नहीं किए। अच्छा, जो 60% यानी 60% जो दस्तखत किए गए हैं इस करारदाद के ऊपर, वो रिजर्व सीट पर हैं। अब जाहिर सी बात है, जो रिजर्व सीट पर लोग आते हैं वो किस वजह से आते हैं, उनको कैसे चुना जाता है, ये आप बेहतर जानते हैं। अब अंडरस्टूड है, जब उनको कहा जाएगा कि आप एक तो रिजर्व सीट पर हैं, दूसरा जब उनको लीडर कहेगा, लीडर से मुराद है कि जिन्होंने उसको सीट दी है, जब वो उनसे ये कहेगा कि आप दस्तखत करें तो जरूर करेंगे। मेरे ख्याल में वो ये कहेगा कि आप फांसी का फंदा जो है चूम लें, वो चूमने के लिए तैयार होंगे, क्योंकि उनको सीट मिलती है। तो रिजर्व सीट पर आते हैं तो वो ये सारा कुछ काम करने के लिए तैयार होते हैं। तो 60% जिन लोगों ने दस्तखत किए हैं वो रिजर्व सीट है, यानी मरकजी क़यादत किसी जमात की, किसी पॉलिटिकल पार्टी की उस करारदाद में दस्तखत नहीं है। खुद वजीर आजम साहब ने उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए, क्योंकि इनको पता है कि नाअहली का केस रेफरेंस जो है वो दायर करेंगे तो उसके बाद फिर क्या होगा, इसको इस चीज का इल्म है। इनको ये पता है कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ क्या कर रहे हैं और हमारे साथ फिर सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी। तो इसी वजह से इन्होंने उस करारदाद के ऊपर दस्तखत नहीं किए। अब जो खबर मैं आपको देने वाला हूं वो ये है कि आज वजीर आजम साहब ने अपनी सीनियर लीडरशिप का इजलास तलब किया है, मुशावरती इजलास तलब किया है। अब उसमें क्या कुछ होगा। अच्छा, इसके साथ एक और इजलास आज जो इंतहाई अहम है, सलामती कमेटी का इजलास आज तलब किया गया है, यानी पाक फौज की जानिब से। पाक फौज का इसके ऊपर क्या रिएक्शन आया है उसके हवाले से भी हमारे एक सीनियर जर्नलिस्ट है, उन्होंने एक दावा किया है, वो भी आपके सामने में रखूंगा। और इधर अगर बात कर लीजिए खान साहब की, तो खान साहब इंटरव्यू कर रहे हैं और बाकायदा तौर पर खान साहब ने ऐलान कर दिया है कि ईद उल फितर के बाद बाकायदा तौर पर जो जलसे जुलूस हैं उनका आगाज किया जाएगा, इंटरव्यूज किए जाएंगे,
اور الیکشن کی بھرپور تیاری کی جائے گی. یعنی الیکشن ان کو پتہ ہے کہ الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں, یہ آگے لے کر الیکشن کو نہیں جا سکتے. ان کے خلاف نااہلی کا ریفرنس دائر کریں گے, یہ سارے نااہل ہو جائیں گے, جو کچھ بھی ہو جائے الیکشن تو ان کو کروانے ہی پڑیں گے اور الیکشن ہی ہوں گے. جبکہ ادھر نواز شریف لندن سے باہر نکلے اور انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ بالادست ہونی چاہیے. جی بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے کہ پارلیمنٹ بالادست ہونی چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ جناب علی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہم نہیں مانتے, جس کا فیصلہ جج نہیں مانتے ہم ان کا فیصلہ کیسے مانیں. تو حضور والا اگر آپ نے فیصلہ نہیں ماننا تھا آپ کے بھائی نے, تو جو قرارداد منظور کروائی ہے کم از کم اس کے اوپر دستخط تو کر لیتے نا, تاکہ پتہ چل جاتا کہ آپ لوگ یہ فیصلہ نہیں مانتے, اور ہمیں بھی پتہ چل جاتا, پاکستان تحریک انصاف کو بھی پتہ چل جاتا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اس سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتے, اور باقاعدہ طور پر انہوں نے لکھ کے بھی دے دیا ہے کہ ہم نہیں مانتے. تو پھر ہم آپ کو دیکھتے کہ آپ کیسے نہیں مانتے. تو زبانی کلامی لندن سے بیٹھ کر نواز شریف صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے. اچھا, اس کے علاوہ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ خاقان عباسی صاحب نے کل یہ کہا ہے, اور نواز شریف صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم ان 3 ججز کا فیصلہ نہیں مانتے جن کا 4 ججز نے فیصلہ نہیں مانا. اور نواز شریف صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہم ان ججز کے خلاف نااہلی کا ریفرنس دائر کریں گے. تو خاقان عباسی صاحب جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں مسلم لیگ نون کے, سینئر قیادت میں ان کا شمار ہوتا ہے, انہوں نے کہا کہ نواز شریف کا جو بیان ہے وہ اپنی جگہ درست ہے, ان کا احترام ہے, یعنی انہوں نے یہ کہا, لیکن ججز کے خلاف ہمیں نااہلی کا ریفرنس دائر نہیں کرنا چاہیے, یہ غلط بات ہوگی. نواز شریف صاحب تو لندن میں بیٹھے ہیں, جو ان کے منہ میں آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں. خاقان عباسی صاحب نے اس فیصلے کو یا اس بات کو کنڈیم کیا ہے کہ نواز شریف نے بالکل غلط کیا ہے. یعنی ان کا ایک دبے لفظوں میں یہی معنی ہو سکتا ہے نا کہ ہم ججز کے خلاف نہیں جاتے, ہمیں ان کے خلاف نااہلی کا ریفرنس دائر نہیں کرنا چاہیے, اس سے تقسیم ہو جائے گی, اس سے مزید جو ہے وہ حالات بگڑ سکتے ہیں. بالکل میرے خیال میں خاقان عباسی نے بڑی ہمت اور دیدہ دلیری کا مظاہرہ کیا ہے, اور نواز شریف صاحب کے سامنے یہ کہا ہے کہ حضور والا آپ جو فرما رہے ہیں شہنشاہ سلامت, یہ بالکل غلط فرما رہے ہیں, پاکستان کے آئین و قانون کے خلاف بات کر رہے ہیں. میں ابھی آپ کے سامنے آئین کا آرٹیکل 190 رکھ دیتا ہوں, آپ کے سامنے پڑھ کر سنا دیتا ہوں. آرٹیکل 190 یہ کہتا ہے کہ ایکشن ان ایڈ آف سپریم کورٹ, آل ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشل اتھارٹیز تھرو آؤٹ پاکستان شیل ایکٹ ان ایڈ آف دا سپریم کورٹ. یعنی ملک کی تمام عدالتی اور انتظامی اتھارٹیز سپریم کورٹ کے ساتھ تعاون کرے گی اور ان کے ایکٹ کے اوپر ان کی مدد کریں گی. یعنی سپریم کورٹ جو کہے گی وہ بات ان کو ماننی پڑے گی. یہ آئین کا آرٹیکل 190 یہ واضح طور پر یہ کہتا ہے. الیکشن کمیشن یہ کہہ چکا ہے کہ ہم الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں. اب الیکشن کمیشن نے جب سپریم کورٹ میں یہ رپورٹ جمع کرانی ہے 11 تاریخ کو کہ جو متعلقہ ادارے ہیں جنہوں نے ہمارا تعاون کرنا تھا, ہماری مدد کرنی تھی الیکشن کروانے میں, وہ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے, تو پھر یہ سارے جو ادارے ہیں یہ آرٹیکل 190 کے تحت اس جرم کے سرزد ہوں گے. تو اس کے بعد پھر سپریم کورٹ ان کے خلاف فیصلہ لے گی. اصل میں آپ سے شروع میں یہ کہا تھا کہ ٹکر کے لوگ اب ان کو ملے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کا واسطہ کن لوگوں کے ساتھ پڑا ہے, کیونکہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ ساری ان کی فنکاریاں جانتے ہیں. فنکاری تو یہ کر لیتے ہیں, اس کے بعد خود ہی پکڑ جاتے ہیں, مجبوری ہے ان کی فنکاری کرنا, ان کا بازی رہا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ایک اور خبر جو انتہائی اہم ہے, آج قومی سلامتی کا اجلاس آج طلب کیا گیا ہے, اور اس اجلاس کے حوالے سے بشارت راجہ صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ طے کر لیا گیا ہے کہ عوامی رائے کے خلاف نہیں جایا جائے گا. جبکہ کل بھی میں نے آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کی تھی, مختلف 2 صحافی جو سینئر جرنلسٹ ہیں, جو سینئر صحافی ہیں, ان کی ریفرنس کے طور پر میں نے آپ کو یہ کوٹ کی تھی پچھلی ویڈیو میں, جب ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل نظیم انجم اور آرمی چیف نے وزیر اعظم سے ملاقات کی, تو اس وقت بھی آرمی چیف نے یعنی جو خواہش کا اظہار کیا یا جو یعنی اب تلقین کی, وہ یہی کہا کہ آپ محترم شہباز شریف صاحب, آپ مہربانی کریں, آپ وہ چھوڑیں اس کو, یعنی اقتدار عمران خان کے حوالے کریں یا الیکشن کروائیں, کیونکہ اگر آپ الیکشن نہیں کرواتے تو پھر جو پریشر کوکر ایک بنتا ہوا نظر آ رہا ہے یہ پھٹ بھی سکتا ہے. یعنی آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل ندیم انجم کی جب ملاقات ہوئی تو یعنی پاک فوج کی جانب سے, مسلح فوج کی جانب سے جو خواہش کا اظہار کیا گیا وہ یہی تھا کہ آئین و قانون کے مطابق یہی ہے کہ آپ الیکشن کروائیں. تو ابھی میں آپ کے ساتھ ایک ٹویٹ شیئر کرتا ہوں جو خان صاحب نے رات 8:13 پر ٹویٹ کیا.
میں آپ کو ابھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اس میں ہے کہ اب پوری طرح سے واضح ہو چکا ہے کہ پی ڈی ایم ہر حال میں انتخابات سے فرار چاہتی ہے. یہ سپریم کورٹ کے حوالے سے ایک غیر آئینی قانون لے کر آئے اور انہوں نے عدلیہ کے خلاف قومی اسمبلی سے ایک قرارداد منظور کی. اب انتخابات کو التوا میں ڈالنے کی کوشش کرنے اور سیکیورٹی کو ان کے ایک جواز کے طور پر استعمال کرنے کے لیے کل قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کیا گیا ہے. ان کا یہ اقدام مسلح افواج کو عدلیہ ہی نہیں بلکہ براہ راست قوم کے سامنے لا کے کھڑا کرے گا. جبکہ پاک فوج نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب ہم نے عوامی رائے کے سامنے کھڑا نہیں ہونا، کیونکہ پاک فوج یہ جانتی ہے کہ عوام ہی اصل طاقت ہے. ذرا سی باتیں وہ ایک صحت مند بچہ جو ہے وہ گود میں لیتے ہیں، جس طرح حسن نثار کا ایک جملہ ہے، تو ان کو اس چیز کا علم ہے. تو ہمیں امید ہے کہ جس طرح انہوں نے دعویٰ کیا ہوا ہے کہ وہ نیوٹرل ہیں، وہ اے پولیٹیکل ہیں، تو اس اپنے دعوے پر وہ قائم رہیں گے. تو مزید اس حوالے سے جو بھی خبریں میرے تک پہنچتی ہیں میں بر وقت آپ تک پہنچاؤں گا. ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.